السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال یہ ہے، کیا مرد اپنے زیر ناف کے بال کسی کریم وغیرہ سے صاف کر سکتا ہے یا اسے قینچی یا بلیڈ کا ہی استعمال کرنا ہوگا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ مرد کے لیے مستحب تو یہ ہے کہ زیر ناف کے بالوں کو اس طرح یعنی بلیڈ سے ہی صاف کرے، لیکن اگر اس نے کسی کریم یا پاؤڈر سے صاف کر لیا تب بھی جائز ہے، کوئی حرج نہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔